السلام علیکم، میری طرف سے اور میری فیملی کی طرف سے سارے پاکستانیوں کو جو کہ پاکستان میں رہتے ہیں یا کسی بھی ملک میں رہتے ہیں، یوم پاکستان بہت بہت مبارک ہو. آئی ایم اے کینیڈین کینیڈین آف پاکستانی اوریجن، اور مجھے فخر ہے کہ ہم جس اس ملک میں رہ رہے ہیں اور اس ملک نے ہمیں اپرچونیٹی دی ہے ٹو رائٹ ٹو رائٹ آف اسپیچ، رائٹ ٹو سیلیبریٹ اور فیسٹیویٹیز اور کلچر، جس کی وجہ سے آج ہم یہاں سارے اکٹھے ہوئے ہیں ٹو سیلیبریٹ پاکستان ڈے. اور اتنے کمیونٹی کے یو کین سی دیر سو مینی کمیونٹی ممبرز آؤٹ ہیئر جو اتنے جوش و خروش سے آئے ہیں اس دن کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے. 23 مارچ 1940 جو ہے ہماری ہسٹری میں ایک بہت ہی مین دن ہے، جس دن پاکستان کو کریٹ کرنے کے لیے جو پہلا قدم رکھا گیا تھا، اور ہمارے ابا اجداد نے بہت قربانیاں اور بہت پیشن اور ڈٹرمنیشن سے اس ملک کو حاصل کیا ہے. تو اب ایز اے پاکستانی ہماری رسپانسبلٹی ملتی ہے کہ ہم اپنے اخلاق اور اپنی کام سے لوگوں کو متاثر کریں اور ان کو بتائیں کہ ہم اصل میں ہیں کیا اور پاکستان کی اصل پہچان کیا ہے. اور آئی وانٹ ٹو تھینک دیسی پلس ٹی وی فار کمنگ اینڈ کورنگ دا ایونٹ ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ.